بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الا يكن ولم ولم له كفوا عہد بزرگانِ محترم برادران عزیز سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں رمضان المبارک سے متعلق خطبات کا یہ سلسلہ آج شروع کیا جا رہا ہے اور یہ سلسلہ انشاءاللہ اللہ انتیس رمضان تک جاری رہے گا میرا جز اور دوستوں ہمیں آپ کو اور ہر مومن کو یہ تمنا رکھنا چاہیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے التجا کرنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و ہمیں آپ کو پوری امت مسلمہ کو رمضان المبارک کی تمام خیر و برکتوں سے سرفراز فرمائے اور ہمارے آپ کے اور پوری امت مسلمہ کے حق میں مغفرت کا اور آگ سے خلاصی اور آزادی کا فیصلہ فرمائے اس کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کریم اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں جو فضائل آئے ہیں اور جو احکامات بیان کیے گئے ہیں ان پر ہم زیادہ میں زیادہ عمل کریں اپنے وقت کو ضائع کیے بنا اس رمضان مبارک کی ہر سعاد کو یہ سمجھتے ہوئے رمضان المبارک کی ان مبارک ساعتوں کو غنیمت جانتے ہوئے اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ میں زیادہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا اور خوشنودی والے اعمال ہم کریں اور اسی پر ہم روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے رمضان المبارک کے تعارف کے سلسلے میں رمضان المبارک کی اہمیت اور اس کی فضیلت کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ جی روایت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضي الله عنهما جو متن اسكا متنية ہے عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بني الإسلام على خمسة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم کی گئی ہے اول گواہی دینا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک جناب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالی کے سچے رسول ہیں اور نماز قائم کرنا اور زکاة دینا اور حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا امام بحقی رحمۃ اللہ علیہ شعب الایمان میں یہ روایت نقل فرماتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں شعبان کے آخری ایام میں جمعہ کا خطبہ واضح فرمایا پس آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں تحقیق ایک بڑے مہینے نے تم پر سایہ ڈالا ہے یعنی رمضان کا مہینہ قریب آ گیا ہے یہ بابرکت مہینہ اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے یعنی لیلت القدر اس کے روزے اللہ سبحانہ و تعالی نے فرض فرمائے ہیں اور رات کا قیام نفل کیا ہے جو شخص اللہ سبحانہ و تعالی کا قرب تلاش کرتا ہے نیکی کی کسی خصلت کے ساتھ یعنی نفل کی قسموں سے وہ ایسا ہے جیسا کہ اس نے غیر رمضان میں فرض ادا کیا یعنی نفل کا ایسا ثواب ملتا ہے جیسے دوسرے دنوں میں فرض کا ملتا ہے اور جس نے رمضان المبارک میں فرض ادا کیا اس کو ستر فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے جو اس نے رمضان المبارک کے علاوہ ادا کیے اور یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے یہ مہینہ غم خاری کا ہے اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے یعنی حصی اور معنوی رزق اور مومن خواہ غنی ہو یا فقیر جس نے رمضان میں روزے دار کا روزہ افطار کرایا حلال کمائی سے اس کے لیے گناہوں کی بخشش کا سبب بن جاتا ہے اس کے لیے آگ سے آزادی کا سبب بن جاتا ہے اور اس کو اس کے ثواب میں کمی کیے بغیر روزے دار کے برابر ثواب ملے گا صحابہ کرام اضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے کہ ہم روزہ دار کو افطار کروائیں بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ یہ ثواب اس شخص کو بھی دیتا ہے جو روزہ دار کو ایک کھجور یا ایک گھونٹ پانی سے افطار کروائیں اور جو شخص روزہ دار کا پیٹ بھر دے گا اللہ تعالیٰ اس کو میرے حوض سے یعنی حوض کوثر سے پانی پلائے گا پھر وہ اس کے بعد پیاسا نہ ہوگا یہاں تک کہ بہشت میں داخل ہو جائے گا اور رمضان المبارک کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ اس کا پہلا آشا رحمت ہے اور درمیانی حصہ بخشش کا ہے یعنی وہ زمانہ مغفرت کا ہے آخری عشرے میں آگ سے آزادی ہے یعنی یہ تینوں چیزیں مومنوں کے لیے ہوتی ہیں نہ کہ کافروں کے لیے اور جس شخص نے لونی یا غلام سے رمضان کے مہینے میں بوجھ ہلکا کیا اللہ سبحانہ و تعالی اس کو بخشش دیتا ہے اور اس کو آگ سے آزاد کر دیتا ہے حضرات علماء کرام اس حدیث مبارکہ کی تشریح کے سلسلے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے رمضان المبارک کے مہینے میں اس کی رات کے قیام کو نفل قرار دیا یعنی رات کی شب بیداری کو تراویح پڑھنے کے لیے مقرر کر دیا اور جس نے اس سنت معدہ کو قائم کیا اس نے عظیم ثواب حاصل کر لیا اور جس نے اس کو ترک کر دیا وہ خیر سے محروم رہا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار ہو گیا اور ابو داؤد شریف میں باب فی شہادت الواحد رؤیت ہلال رمضان اس میں آیا ہے فعم البل علن فناد فنس عین یقوم و عین یعنی جب رمضان کے چاند کی گواہی گزری تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو ندا دینے کا حکم فرمایا انہوں نے لوگوں کو آواز دی کہ تراوی پڑھیں اور روزہ رکھیں یہ صبر کا مہینہ ہے آدمی کھانے پینے وغیرہ سے رکا رہتا ہے یہ غم خاری کا مہینہ ہے اور بھونکوں کی خبر گیری کرنی چاہیے یہاں تک کہ وہ بہشت میں داخل ہو جائے یہ اس لیے فرمایا کہ معلوم ہے کہ جنت میں پیاس نہیں لگے گی جیسا کہ اللہ سبحانہ و العالیٰ نے سورہ طاہ کی آیت ایک سو انیس میں ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنَّكَ لَا نقل فِيهَا بے شک تم جنت میں پیاسے نہیں ہوگے پیاسا نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے رحمت ہوگی اور اگر اس کی رحمت نہ ہوتی تو نہ کوئی روزہ رکھتا نہ تراویح وغیرہ پڑھتا غلام لونڈی کا بوجھ ہلکا کیا یعنی ان کا کام کم کر دیا روزہ رکھنے کی وجہ سے رمضان المبارک کے روزے رکھنا اسلام کا اہم فریضہ ہے یہ عبادت اپنی نوعیت اور فضیلت کے اعتبار سے امتیازی شان رکھتی ہے امتیازی اہمیت کی حامل ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم میں روزے کا اصل مقصد بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا سورہ بقرہ کی آیت ایک سو تراسی میں یا ایدی الذین آمنو منو علیکم علی کم کتب کم الذین من قبلکم لعلکم تتقون اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارساد فرماتے ہیں اے ایمان والوں تم پر بھی روزہ رکھنا فرض کیا گیا ہے جیسے کہ فرض کیا گیا تھا تم سے پیروں پر تاکہ تمہارے اندر تقوا پیدا ہو جائے در منصور میں جلد اول کے اندر امام ابن ابی حاتم رحمۃ اللہ علیہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ من قبل اس سے مراد اہل کتاب ہیں امام ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے امام شابی رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا ہے فرماتے ہیں کہ نصارہ پر بھی رمضان کے روز فرض تھے جس طرح ہم پر رمضان کے روز فرض کیے گئے ہیں ان کے روزے گرمیوں کے موسم میں آتے تو وہ انہیں دوسرے موسم کی طرف پھیر دیتے تھے اور کفارے کے طور پر ان میں اضافہ کر دیا کرتے تھے کہ وہ پچاس دن ہو گئے پس اس آیت کا یہی مطلب ہے کہ ان پر بھی روز فرض تھے شاہ رمضان اللدی ان رفیع القرآن حد النس وبینات من و الفرقان فَمَن شَهِدَ مِنكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمُّهُ وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى إِرْشَادَ فَرَمَاتِهِنْ سورہ بقرہ کی آیت ایک سو پچاسی کے اندر کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا لوگوں کے لیے ہدایت بنا کر اور ہدایت اور حق و باطل کے درمیان امتیاز کی روشن دلیلوں کے ساتھ فمن شہید امن کو مشاعر یاسم تو جو کوئی بھی تم میں سے اس مہینے کو پائے یا جو شخص بھی اس مہینے میں مقیم ہو اس پر لازم ہے کہ وہ روزہ رکھے امن قید مریضَََََََََََََََ اولا سفرن فعدۃۃۃۃمن ايّّ من اخر اور جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں کے اندر یرید اللہ بکم الْيُسْرَ ولا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے اور تمہارے ساتھ سختی نہیں چاہتا ولی تب <عِدَّة> تاکہ تم تعداد پوری کرو مرد یا سفر کے دوران جو روزے چھوٹ جائیں تمہیں دوسرے دنوں میں ان کی تعداد پوری کرنی ہوگی وہ جو ایک رعایت تھی کہ فدیہ دے کر فارغ ہو جاؤ وہ اب منسوخ ہو گئی ہے ولی تو کبر اللّہ علیہ مہدا کم اور تاکہ تم بڑائی کرو اللہ سبحنہ تعالیٰ کی اس پر جو اس نے تمہیں بخشی ہے ولاقم تشکرون اور تاکہ تم شکر کر سکوں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کا ہے سوائے روزے کے اور یہ روایت منقول ہے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ سے عن ابی حری رضی اللہ تعالی عنہ عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به ولا خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه بیان فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ابن آدم کا ہر عمل اس کا ہے سوائے روزے کے کہ یہ میرا ہے اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا اور روزہ دار کے منہ کے خوشبو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک مشق کی خوشبو سے بھی بڑھ کر ہے ایک اور روایت ہے جو کہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے عن ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اذا جاء رمضان فتحت ابواب الرحمہ وغلقت ابواب جہنم وسلسلۃشیقطین حضرت ابو حریرا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس وقت رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان باندھ دیے جاتے ہیں ایک اور حدیث مبارکہ جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ روزہ اور قرآن یہ دونوں شفاعت کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث ہے اور اس حدیث کو امام بیحقی رحمت اللہ علیہ نے شعب الإيمان ما بي رواية إياه هدي عبد الله رضي الله عنه ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد الصيام والقرآن يشفعان للعبد يقول الصيام أي رب أنا منعته الطعام والشهوات بالنهار فشف عنی فی ویعق القرآن مناعت حنع مبل فشف عنی فی في فی روزہ اور قرآن دونوں بندے کی سفارش کریں گے یعنی اس بندے کی جو دن میں روزے رکھے گا اور رات میں اللہ کے حضور میں کھڑا ہو کر اس کا کلام پاک قرآن مجید پڑھے گا یا سنے گا روزہ عرض کرے گا اے میرے پروردگار میں نے اس بندے کو کھانے پینے اور نفس کی خواہش پوری کرنے سے روکے رکھا تھا آج میری سفارش اس کے حق میں قبول فرما لے اور اس کے ساتھ مغفرت اور رحمت کا معاملہ فرما اور قرآن کہے گا کہ میں نے اس کو رات کو سونے اور آرام کرنے سے روکے رکھا خدا بندہ آج اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما اور اس کے ساتھ بخشش اور عنایت کا معاملہ فرما چنانچہ روزہ اور قرآن دونوں کی سفارش اس بندے کے حق میں قبول فرمائی جائے گی اور اس کے لیے جنت اور مغفرت کا فیصلہ فرما لیا جائے گا اور خاص مراحل میں خسروانہ سے اسے نوازا جائے گا ایک حدیث میں ہے کہ اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو میری پوری امت یہ تمنا کرے کہ سارا سال رمضان ہی ہو جائے ہر شخص سمجھتا ہے کہ سال بھر کے روزے رکھنا کار دارج مگر رمضان المبارک کے ثواب کے مقابلے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لوگ اس کی تمنا کرنے لگیں میرے عزیزوں اور دوستوں رمضان المبارک کی رحمت سے محرومی بہت بڑی بدنصیبی ہے اور یہ بات پتہ چلتی ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال دخل رمضان فقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان هذا الشهر قد وفيه ليله خير من الف الفشار من حرمها فَقَدْ حرم الخير كله ولا يحرم خيرها الا كل محروم اس روایت کو امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں نقل کیا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان داخل ہوا بس آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تحقیق تم پر یہ مہینہ آیا ہے اور اس میں ایک رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے یعنی شب قدر یعنی جو شخص محروم رہا اس سے یعنی اس کی خیر سے کہ اس میں اس کو عبادت کی توفیق نہیں ہوئی پس تحقیق وہ خیر سے محروم رہا اور نہیں محروم کیا جاتا اس کی خیر سے مگر بد نصیب جیسا کہ میں نے عرض کیا اس روایت کو ابن ماجہ نے نقل کیا ہے اس حدیث پاک کی تشریح کے سلسلے میں علماء فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ تمہارے پاس آئے تو غنی مت جانو اور دنوں کے روزے رکھو اور راتوں کو قیام کروں مگر بے نصیب ہے جس کو عبادت کا ذوق نہیں وہ محروم رہتا ہے روزے سے متعلق ایک اور روایت جو کہ حضرت ابو حریرا رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے عن ابی حرئی رضی اللہ تعالی ان قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قال تعالی كل عمل ابن ادم له الا الصيام هو لي وانا اجزي به والصيام جنه وان كان يوم صيام احدكم فلا يرفس ولا يصخب فان شاتمه احد او قاتله فليقل اني صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه عز وجل فرح بصومه حضرت أبو هريرة رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے فرمایا انسان کا تمام کام اسی کے واسطے ہوتا ہے لیکن روزہ میرا ہے میں ہی اسی کا بدلہ دوں گا اور روزہ ڈھال ہے جس وقت تم میں سے کسی شخص کے روزے کا دن ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ لغو اور بیہودہ بات نہ بولے نہ غیبت کرے نہ شور مچائے اور نہ ہی چیخ و پکار کرے اور اگر اس کو کوئی شخص گالی دے یا اس سے جھگڑا کرے تو اس طرح سے کہہ دیں کہ میں روزے دار ہوں اس کی ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے بلا شبہ روزہ رکھنے والے کے لیے دو خوشیاں ہیں ایک خوشی اس وقت جس وقت کہ وہ روزہ کھولتا ہے روزہ افطار کرنے سے اور دوسری خوشی اس کو اس وقت حاصل ہوگی جس وقت وہ اللہ سبحانہ و تعالی سے ملاقات کرے گا اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس رمضان المبارک کی تمام خیر و برکتوں سے ہم کو سرفراز فرمائے فیض فرمائے اور اس کی کسی بھی ایک نعمت سے بھی اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں آپ کو پوری امت مسلمہ کو محروم نہ فرمائے آمین سم آمین يا رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا عليك توكلنا. وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين